تین ایک دوسرے کے ساتھ ہنگامہ آرائی۔ یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی کے ہیں، جہاں پر اس وقت احتجاج کیا جا رہا ہے، اور اس احتجاج کے دوران ایجنڈا کی کاپیز بھی پھاڑ دی گئی ہیں۔ اہم خبر جس سے آپ کو آگاہ کریں، خیبر پختونخوا اسمبلی کے مناظر جس میں آپ نے دیکھا کہ اپوزیشن اراکین احتجاج کر رہے ہیں، اور اس ہنگامہ خیز اجلاس میں نہ صرف احتجاج کیا گیا بلکہ بجٹ کی کاپیز کو بھی پھاڑا گیا ہے، اور اس سے پہلے جو ایجنڈا جاری کیا جاتا ہے اس ایجنڈے کو زیر بحث لانا ہوتا ہے، اور اس ایجنڈے کی کاپیز کو پھاڑ دیا گیا ہے۔ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسپیکر کے ڈائس کے گرد بھی لوگ موجود ہیں، اور یہ کاپیاں پھاڑ کر نہ صرف پھاڑی گئی ہیں بلکہ اس کو ہوا میں بھی اچھالا جا رہا ہے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کے یہ مناظر ہیں۔ بجٹ اجلاس کے ساتھ ساتھ دیگر ایجنڈا جو آج دیا گیا اراکین کو، اس میں اپوزیشن اور حکومتی اراکین کے درمیان ہنگامہ آرائی ہی، اور اس ہنگامہ آرائی کے بعد جو ایجنڈا ہے اس کی کاپیز پھاڑ دی گئیں۔ عرفان موسیٰ زئی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ عرفان، بتائے گا بجٹ اجلاس تھا یہ آج، اور دیگر کیا ایجنڈا تھا؟ اپوزیشن نے ایجنڈے کی کاپیز کیوں پھاڑی؟ جی بالکل، خیبر پختونخوا اسمبلی میں بجٹ جو ہے اس پر بحث جاری ہے، تو اس کے اس دوران کٹ موشن کے جو تحریک تھے وہ پیش کیے جا رہے تھے۔ جتنے بھی کٹ موشن تھے اپوزیشن کی جانب سے پیش کیے گئے تھے، اس پر کل بھی بحث ہوئی، آج بھی بحث کا دن تھا۔ آج جیسے آج 10:30 کا ٹائم تھا اجلاس کا، اس کا جیسے اجلاس شروع ہوا تو اپوزیشن کے جو ارکان تھے وہ موجود نہیں تھے، جس کے بعد اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی مشتاق غنی نے آئینی استعمال کرتے ہوئے جتنے بھی کٹ موشن کے تحریک تھے وہ اس کو بلڈوز کر دیا، اور اس کو جتنے بھی بحث تھے اس کو معطل کیا۔ جیسے ہی اپوزیشن ارکان پہنچ گئے تو انہوں نے احتجاج شروع کر دیا۔ اس وقت بھی اپوزیشن کے جتنے ہی ارکان ہیں وہ آ رہے ہیں اور اسپیکر ڈائس کے سامنے احتجاج کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے پاس جو ایجنڈے کی کارتیں ہیں وہ بھی پاڑ دی گئی ہے، اور اس وقت جو ہے خیبر پختونخوا اسمبلی میں اپوزیشن کے جتنے بھی ارکان ہیں ان کی جانب سے احتجاج کیا جا رہا ہے۔ ان کی وہ کہا جا رہا ہے کہ چونکہ انہوں نے کٹ موشن کے تحریک جو ہے وہ جمع کیے تھے، وہ اس پر بحث کرنا چاہتے ہیں، اور اسپیکر نے تمام تحریک کو ختم کر دیا ہے تو وہ ایسا ہونے نہیں دیں گے، ان کو موقع دیا جائے۔ دوسری جانب اسپیکر کا خیبر پختونخوا اسمبلی کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ انہوں نے وہ ٹائم پر نہیں آئے، انہوں نے بار بار اناؤنس کیا لیکن وہ موجود نہیں تھے، تو اس وجہ سے انہوں نے آئینی اس کا استعمال کرتے ہوئے تمام تحریک جو ہے وہ بلڈوز کر دیے۔ تو اس وقت جو ہے وہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں اپوزیشن کا ارکان جو ہے ان کے جانب سے احتجاج کیا جا رہا ہے۔ جی، خیبر پختونخوا اسمبلی میں اس وقت اپوزیشن کی جانب سے احتجاج کیا جا رہا ہے۔ اپوزیشن نے ایجنڈا